پوچھتے کیا ہو بھلا، پوچھتے کیا ہو بھلا، رتبہ نبی کے آل کا، پوچھتے کیا ہو بھلا، رتبہ نبی کے آل کا، پوچھتے کیا ہو بھلا، رتبہ نبی کے آل کا، پوچھتے کیا ہو بھلا، پوچھتے کیا ہو بھلا، رتبہ نبی کے آل کا، پوچھتے کیا ہو بھلا، رتبہ نبی کے آل کا، ارے بج رہا ہے بج رہا کونین میں، بج رہا کونین میں، ڈنکا نبی کے آل کا، بج رہا کونین میں، کا نبی کے آل کا، بج رہا کونین میں، ڈنکا نبی کے آل کا۔ اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائیں کہ قبر کی اور حشر کی اس کو کیوں، قبر کی اور حشر کی اس کو بھلا کیوں خوف ہو، قبر کی اور حشر کی اس کو بھلا کیوں خوف ہو، قبر کی اور حشر کی، قبر کی اور حشر کی اس کو بھلا کیوں خوف ہو، ارے ہوگا جس کے، ہوگا جس کے، ہوگا جس کے، ہوگا جس کے، ہوگا جس کے ہاتھ میں دامن نبی کے آل کا، ہوگا جس کے ہاتھ میں دامن نبی کے آل کا۔ آخری شعر ملاحظہ فرمائیں کہ کوئی بھی جچتا نہیں تا عمر اس کے نظر میں، کوئی بھی جچتا نہیں تا عمر اس کے نظر میں، کوئی بھی جچتا نہیں تا عمر اس کی نظر میں، کوئی بھی جچتا نہیں تا عمر اس کی نظر میں، ارے دیکھ لے ہاں دیکھ لے ہاں دیکھ لے ایک بار جو چہرہ نبی کے آل کا، دیکھ لے ایک بار جو چہرہ نبی کے آل کا۔ خاندان واسطی بلگرام شریف میں حضرت سید صغرا واسطی کے خانوادے میں ہوئی۔ حضرات محترم، آپ کا شجرہ نسب ددھیال و ننیال دونوں کی طرف سے 14 واسطوں کے ذریعے سید صغرا صاحب سے جا ملتا ہے۔ آپ کی نشو و نما روحانیت و عرفانیت سے مملو بھرے ماحول میں ہوئی۔ جہاں روحانیت و عرفانیت سے بھرا ماحول تھا، اسی میں آپ کی نشو و نما ہوئی۔ آپ نے زیادہ تر اپنی تعلیم اپنی خاندانی علماء فضلاء ادبا کی آغوش میں اختیار کی، پائی۔ آپ سے بڑے بڑے علماء فضلاء علم حاصل کرتے رہے۔ سب سے پہلے جن سے آپ نے تعلیم پائی وہ آپ کے نانا حضرت علامہ غلام عبدالجلیل بلگرامی کی ذات پاک ہے۔ وہی عبدالجلیل نامی بلگرامی جو اپنے وقت کے ایک جلیل القدر عالم اور صوفی تھے۔ سب سے پہلے آپ نے اپنے نانا جان کی بارگاہ میں زانوی ادب طے کیا اور علم کی روشنی سے خود کو روشن کیا۔ اس کے بعد آپ نے حدیث المحدثین حضرت سید طفیل محمد بلگرامی کی بارگاہ میں
ज़ानुए अदब तय किया और उनसे इल्म हासिल किया। उसके बाद अपने मामू हज़रत शायर बिलग्रामी उनसे आपने इल्म हासिल किया। और उसके बाद मरजउल मुहद्दिसीन शेख अहमद हयात सिंधी और शेख अहमद हयात सिंधी के बाद आपने मुफ्ती मक्का शेख तंतावी जैसी अजीम हस्तियों से इल्म हासिल किया, उलूम अक़लिया और नक़लिया हासिल किया। उसके बाद आप तसव्वुफ़ और मार्फत की राहें पार करने के लिए ऐसी बारगाह का रुख करते हैं जहाँ से बड़े बड़े उलमा, उदबा, फुज़ला ने इल्म हासिल किया, जिनमें हज़रत सैयद शाह फज़लुल्लाह कालबेबी और हज़रत सैयद शाह बरकतुल्लाह जो इमाम सिलसिले बरकातियत हैं। इन अजीम हस्तियों ने फैज़ हासिल किया। वो बारगाह यानी सैयद शाह लुत्फ़ुल्लाह बिलग्रामी उर्फ शाह लद्दा मियाँ की बारगाह है, जिनसे आपने फैज़ हासिल किया। उसके बाद हस्सानुल हिंद जब आपकी खिदमत में हाजिर हुए, यानी सैयद शाह लुत्फ़ुल्लाह बिलग्रामी उर्फ शाह लद्दा मियाँ की बारगाह में हाजिर हुए, तो आपने उनको इजाज़त व खिलाफत से भी नवाजा और उलूमे बातिनिया भी अता किए। मुर्शिद की निगाह फैज़ ने आपकी दिल की दुनिया बदल दी, आपको कुंदन बना दिया, इश्क़े नबी का जाम भी पिला दिया। इश्क़े नबी की जो चिंगारी आपके सीने में जल रही थी, वो अब चिंगारी न रही बल्कि शोला बन चुकी थी। आप इश्क़े नबी में इस तरह मुस्तग़रक़ रहा करते थे और कहते थे कि मैंने बचपन ही के आलम में आकाए करीम जाने जाना अपने नाना हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की है और ख्वाब के आलम में ऐसी ज़ियारत की है। आपको बताता चलूं कि आप फरमाते हैं कि वो रुखे अनवर मेरी निगाहों से हटता नहीं है। आकाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खास तौर से वो प्यारी सी मुस्कुराहट और उसकी चमक से मेरी आंखें रोशन हैं और जब भी मुझे वो ख्वाब याद आता है तो मेरा दिल तड़पने लगता है। मैं रोज़े मुस्तफ़ा की ज़ियारत के लिए तड़पने लगता हूँ। अब ये तड़प ज़्यादा दिनों तक बाकी न रह सकती थी, वो तड़प शिद्दत इख्तियार कर चुकी थी। आप 1150 हिजरी के साल घर वालों को बगैर बताए हुए पैदल जानिबे तैबा की तरफ निकल पड़ते हैं। आप तैबा की तरफ निकल पड़े हैं और देखिए शौक़े शऊरी भी देखिए कि इस तरह इश्क़े शऊर कि आपने गैर मशहूर रास्तों को यानी मशहूर रास्तों को ना चुना बल्कि उन्होंने गैर मशहूर रास्तों को चुना और मारूफ रास्तों को ना चुना, मशहूर रास्तों को ना चुना ताकि कोई बंदा मकसद में आड़े ना आए, घर का कोई फर्द हमें मकसद से ना रोक दे। मैं मदीने की जानिब जा रहा हूँ और कोई आकर के कहे नहीं तुम ना जाओ पैदल, तुम्हें मुश्किल पड़ेगा, ऐसी कोई रुकावटें ना हो, तो आपने मुश्किल रास्ता चुना ताकि कोई घर का बंदा ना पहुंच जाए। आप चलते चले जा रहे हैं, चलते चले जा रहे हैं, यहाँ तक कि आपके पैरों में आबले पड़ गए, पैरों में आबले पड़ गए, आप मालवा पहुंच गए। उसके बाद आप पर अल्लाह की ऐसी निगाह करम हुई, ऐसी निगाह करम हुई कि आसिफ नवाब जहां ने आपके लिए सवारी का इंतज़ाम किया, खाने का इंतज़ाम किया और बहुत ही अच्छे तरीके से आपकी इज्जत व ताज़ीम की, यहाँ तक कि आप उसके बाद मदीने तैयबा पहुँच गए। मदीना जाते हैं तो आप जैसे ही गुंबदे खज़रा पर आपकी नज़र पड़ती है तो पुरनम आँखों से आपके बिस्मिल और दिले बिस्मिल को करार आ जाता है। देखिए किस कदर आप हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से इश्क व मोहब्बत फरमाते थे। ये हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से आपकी मोहब्बत थी। हज़रात गिरामी, मैं आपको बताऊं कि आप चलते चले जा रहे हैं, उसके बाद आप सूरत की सरजमीन पर पहुंचते हैं। सूरत की सरजमीन पर पहुंचने से पहले जब आप हज करके वापस आ रहे तो अपने वतन अजीज का रुख करते हैं, वतन अजीज का रुख करते हैं और कहते हैं जहां भी मेरा जहाज लंगर अंदाज होता वहां रुक करके मैं सबसे पहले बुजुर्गान दीन की ज़ियारत करता था। उसके बाद वहां के बुजुर्गान दीन मुझे इजाज़त व खिलाफत से नवाजते थे। अल्लाह अकबर, ये शान थी आपकी। आप चलते चले जा रहे हैं, सूरत की बंदरगाह पर पहुंचते हैं तो वहां आपने 7 साल क़याम किया। उसके बाद दुकन का रुख किया। दुकन में आपने दर्स व तदरीस और तसानीफ की
ایسے ایسے جوہر دکھائے کہ آپ کی درس و تدریس سے نکل کر بڑے بڑے علماء فضلہ اور صوفیہ سامنے آئے. آپ نے وہاں پر رہ کر کے 40 سال دین کے کام کو انجام دیا. اس کے بعد آپ قلم اٹھاتے ہیں تو علم کے دریا بہا دیتے ہیں. ایسے علم کے دریا بہے کہ آپ نے بڑی بڑی اور جید کتابیں لکھیں، ایسی کتابیں لکھیں جن کی مثال نہیں، نادر المثال کتابیں لکھیں جن میں صبحۃ المرجان فی آثار ہندوستان، معاصر الکرام فی تاریخ بلگرام جیسی نادر الکتابیں لکھیں. اس کے بعد آپ وہاں سے علم و فضل کے جوہر لٹاتے ہوئے اس کے بعد آپ جب پہنچتے ہیں اپنے گھر کی طرف رخ کرتے ہیں. ابھی پھر کیا ہوتا ہے آپ دیکھیں کہ آپ تمام علماء فضلاء بڑے بڑے ادبا کو جمع کرتے ہیں. اس کے بعد ایک اعلان کرتے ہیں، اے لوگو ھذا فراق بینی و بینکم، ھذا فراق بینی و بینکم، یہ ہماری آپ سب سے آخری ملاقات ہے. اتنے الفاظ بولے کہ مجمع کی آنکھیں جدائی کے غم سے اشکبار ہو گئیں، دل فرقت کی تنہائی سے بےتاب ہو گئے. اللہ اکبر. یہ سغرا سید سغرا واسطی کا شہزادہ، آپ کا نور نظر، خاندان واسطی کا چشم و چراغ، خاندان واسطی کا سورج، علم و فضل کا سورج، ایک عالم کو روشنی دیتا ہوا 1200 ہجری کو غروب ہو گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. حضرات گرامی، آپ کی دینی و ملی خدمات اور کارناموں کا ایک عظیم کارواں ہے جن کو چند کتابوں یا چند خطابوں میں بیان کرنا ناممکن ہے. آپ کی پوری زندگی آقائے کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کی عملی تفسیر ہے. اسی بات کو ہمارے برادر عزیز عقیدت و حقیقت کا جامہ پہناتے ہوئے خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اور کہتے ہیں، عشق نبی کے پیکر آزاد بالگرامی، عشق نبی کے پیکر آزاد بالگرامی، علم علی کے مظہر آزاد بالگرامی، علم علی کے مظہر آزاد بالگرامی، چشم سنن کے اختر آزاد بالگرامی، چشم سنن کے اختر آزاد بالگرامی، ملک سخن میں برتر آزاد بالگرامی. حضرات محترم، میں بس ایک چھوٹی سی بات پیش کر کے آپ کے سامنے سے رخصت ہو جاؤں گا. آپ کو میں بتاتا چلوں کہ آپ کو آقائے کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے عشق کس قدر تھا، آپ آقائے کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کس قدر محبت فرماتے تھے. محبت کا عالم یہ ہے کہ آپ نے بلگرام شریف سے لے کر مواجہ شریف تک کی زمین کو ناپ دیا اور مضبوط دلائل کے ذریعے اسلام اور اس کی عظمت کا ربط قائم کر دیا. یہ تھی آپ کی شان، اور ہم اسی شان کو مد نظر رکھتے ہوئے اس شعر کو کہیں گے جو ہمارے اسلاف کہتے چلے آئے، اور اسی شعر کو ہم پھر کہیں گے جو ہمارے اسلاف بارہا کہتے چلے آئے. ہمارے امام عشق و محبت حضور اعلیٰ حضرت کہتے چلے آئے، کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا، بول بالے میری سرکاروں کے، کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا، بول بالے میری سرکاروں کے. اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ میرے بولنے میں جو غلطی ہو گئی تو اپنے پیارے حبیب کے صدقے میں معاف فرمائے، اور سب سے پہلے مجھے بزرگان دین کے بتائے ہوئے راستے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کا خاتمہ ایمان بالخیر فرمائے. وما توفیقی الا باللہ. والسلام.